بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں سب دوست؟ امید کرتا ہوں ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے دوست۔ تو یہ سزوکی میران گاڑی کا کلچ ہے، یہ میں نے کھولا ہوا ہے۔ اس گاڑی میں مسئلہ یہ تھا کہ یہ گاڑی سٹارٹ جب آپ کر کے گیئر لگاتے تھے تو اس کو گیئر نہیں لگتے تھے، جب بند کر کے گیئر لگاتے تھے تو گیئر لگنا شروع ہو جاتے تھے۔ مسئلہ اس کے کلچ پلیٹ کے اندر تھا، اس کا گیئر میں نے کھولا ہے، اس کے بعد یہ کلچ پلیٹ کی حالت آپ دیکھیں تو کلچ کا لیدر پورا اس طرح سے بورا بن گیا، گیئر کے اندر سارا اکٹھا ہوا ہوا تھا، اس کی کلچ پلیٹ پوری گھس گئی تھی۔ اس ایک دم گھسنے کی وجہ جو ہے اس کی غلط ڈرائیونگ تھی، یہ بندہ گاڑی چلاتے ہوئے ہلکا سا پاؤ کلچ کے اوپر رکھتا تھا۔ تو آپ بھی اب اگر وائلڈ ڈرائیونگ دوران ڈرائیونگ گاڑی کی کلچ کے اوپر ہلکا سا پاؤ رکھتے تو ایسا بالکل مت کریں، اس طرح کرنے سے آپ کی کلچ پلیٹ جو ہے وہ وقت سے پہلے ختم ہو جائے گی۔ دیکھیں ایک سائڈ سے اس کا لیدر بالکل گھس گیا تھا اور اس کے یہ کلچ پلیٹ کے فنگر جو ہیں یہ بیرنگ والی جگہ سے بالکل کٹ گئے تھے۔ اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ یہ وائلڈ ڈرائیونگ گاڑی کے کلچ کے اوپر پاؤں رکھتے تھے۔ اور اس گاڑی کے اندر میں نے ڈی کے کمپنی کا کلچ یوز کیا ہے جو کمپنی فٹڈ میران کے اندر آتا ہے، پلس اس کی مین سیل چینج کیا ہے، اس کی ایک گھوڑا سیل چینج کیا ہے، اس کے لوور آرم کے بوٹ وغیرہ ٹائراڈ ہینڈ کے بوٹ وغیرہ بھی چینج کیا ہے، اور اس کی پوری کلیننگ وغیرہ ہر چیز ایوری تھنگ سارا کچھ کرنے کے بعد اس کا ٹوٹل کاسٹ 21,000 روپے آئی ہے۔ اس پہ خرچہ ٹوٹل جس میں سے 10,000 روپے کا صرف کلچ تھا اور 2,000 روپے کا اس کا کلچ ریلیز بیرنگ تھا۔ جی ایم بی کمپنی کا کلچ ریلیز بیرنگ میں نے یوز کیا ہے اور ڈی کے کمپنی کا کلچ یوز کیا ہے جو کہ میران کے اندر کمپنی فٹیڈ آتا ہے، پلس اس کے بارے کل پارٹس ملا کے لیبر چارجز ہر چیز ملا کے اس گاڑی کا ٹوٹل خرچہ 21,000 روپے ہوا تھا۔ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ اگر آپ اپنی گاڑی کے کلچ کا کام کروانے جا رہے ہیں تو آپ کو اندازہ ہو کہ آپ کی کتنی کاسٹ آئے گی اگر آپ اچھا کام کروائیں گے۔